زنداباد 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 سب تو پہلے میں اپنے رب اپنے اللہ جس نے 9 مئی کے بعد جو مصیبتیں جو تکلیفوں کے بڑے بڑے پہاڑ ہم پر ٹوٹے یہ اس نے مجھے ہمت دی یہ اس نے مجھے استقامت دی میرے رب نے یہ اس نے مجھے صبر عطا کیا اور آج میں اپنے رب کے حکم سے اس کی رضا سے اپنے گھر خیریت سے پہنچوں 10 ماہ بعد آج میں اپنے گھر آیا ہوں اور میری دعا ہے کہ 9 مئی کے بعد تحریک انصاف کے جتنے لوگ آج تک گھروں سے در بدر ہیں جو قید و بند کی صحبتوں میں ہیں میں خود 2.5 ماہ قید و بند کی صحبت میں رہ کے ابھی گھر پہنچ رہا ہوں میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو خیریت سے جلد از جلد ان کے گھروں میں واپس لے کر جائے آمین باقی سنیا سی کہ ماواں دے پتر شیر ہوندے نے لیکن اے ماں اے پتراں دی شیرنی ماں ہے پتراں دی شیرنی ماں اور میں آج ٹریبیوٹ دینا چاہتا ہوں اپنی ماں کو گھر میں سب سے پہلے آتا ہی میں ٹریبیوٹ دینا چاہتا ہوں اے ماں تجھے سلام اے ماں تجھے سلام تیرے بچے تجھ کو پیارے عمر ہو عثمان عمر ہو عثمان خان کرے جان صاحب بے شمار بے شمار خان کرے جان صاحب بے شمار بے شمار سلام ماں تیرے جان صاحب بے شمار بے شمار ماں تیرے جان صاحب پیارے عمر ہو عثمان عمر ہو عثمان